subscribe to our channel and press the bell icon. अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा तालिबात। जमात हश्तुम के 8वें सबक सनत इसके पहले वीडियो में आप तमाम का इस्तकबाल है। आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को आखिर तक देखिए। अब देखिए यहाँ पर कुछ तस्वीर दिखाई जा रही है। जैसे एक तरफ खेत है, उसके नीचे एक कारखाना है, उसके बाजू में एक कपास का खेत है, उसके ऊपर एक कारखाना है। अब ये जो तरीक़ेकार है इसमें दो सनतों का ज़िक्र है। एक में कपास को निकाला जा रहा है और दूसरे में उसके रेशे बनाकर फिर कपास के ज़रिए कपड़ा बनाया जा रहा है। और दूसरी तरफ एक गन्ने का है, वहाँ पर ट्रकों से कारखाने में गन्ना ले जाया जा रहा है और उसके बाद उसकी शक्कर बनाई जा रही है। अब ये दो सनतों के मुख्तलिफ़ आमाल की सिलसिलेवार तस्वीरें दी हुई है। अब हर तस्वीर के नीचे दिए हुए चौकोन में सनतों में होने वाले आमाल को नंबरवार लिखिए। दोनों सनतों के लिए दो मुख्तलिफ़ रंग के कलम का इस्तेमाल कीजिए। अब इन सनतों के नाम क्या है? एक तो है कपड़ा साजी, यानी एक कपास से धागा और धागे से कपड़ा बनाना, और दूसरी क्या है? शक्कर की सनत है। इन सनतों का खाम माल और पुख्ता माल कौन सा है? एक का गन्ना है और दूसरा का कपास है। खाम माल और पुख्ता माल में किस तरह तब्दीली होती है? खाम माल को ले जाकर क्या किया जाता है? खाम माल को ले जाकर कारखाने में तब्दील किया जाता है। और ये खाम माल को पुख्ता माल में तब्दील करने की ज़रूरत क्यों पड़ती है? ताकि इसमें एक किस्म की तब्दीली लाकर उसे इस्तेमाल के लायक बनाया जा सके और आज की ज़रूरत के मुताबिक हम इसे ढाल सकें। सबसे पहले इस सबक का नाम क्या है? सनत। ये सबक नंबर 8 है। और सनत के मानी क्या होते हैं? खाम माल को पुख्ता माल में तब्दील करने का अमल सनत कहलाता है। और ये अमल कहाँ होता है? ये अमल कारखाने में अंजाम पाता है। अब सनत या कारखानादारी का शुमार कौन से पेशे में होता है? ये सानवी पेशे में होता है। जोग्राफियाई वजाहत। सनतों में दस्तयाब खाम माल को पुख्ता माल में तब्दील किया जाता है। ये आमाल कारखानों में होते हैं। पुख्ता माल ज़्यादा पायदार, ज़्यादा फ़ायदेमंद और क़ीमती होता है। यानी कच्चा माल अगर देंगे तो उतनी कीमत नहीं आती, जबकि पुख्ता और तैयार शुदा माल जो होता है वो फ़ायदेमंद होता है और क़ीमती भी होता है, उसकी कीमत भी आती है। सनत या कारखानादारी कौन सा पेशा है? सानवी पेशा है। वसाइल की दस्तयाबी, साइंस और टेक्नोलॉजी में तरक्की और दीगर मवाफ़िक़ अवामिल की वजह से किसी इलाक़े में सनतों के फ़रोग़ पाने पर सनतकारी में तेज़ी आती है। सनतों के क़याम की बिना पर इंसान की मुआशी तरक्की को रफ़्तार मिलती है। इसके अलावा सनतों की वजह से मुल्क को मुआशी तरक्की हासिल होती है। देखिए, सनतों के फ़रोग़ पाने से न सिर्फ सनतकारी बल्कि इंसान की भी तरक्की होती है, मुआशी तरक्की होती है, मुल्क की भी मुआशी तरक्की होती है। इसलिए सनतों का क़ायम होना किसी मुल्क में एक बहुत ही बेहतरीन अमल है। अब देखिए, सनत का मुक़ाम तयन करने वाले मक़ाम यानी उसके अवामिल कौन से हैं। सबसे पहले यहाँ पर जो अहम जो चीज़ें हैं वह जैसे कि ज़रई माल है, मज़दूरों की दस्तयाबी है, तवानाई है, आब रसानी है, जंगलाती इलाक़ा, मादनियात, बाज़ार, शाहरा, आबी मुनबा और रेल का रास्ता। ये तमाम क्या है? ये तमाम के तमाम वो अवामिल है जो सनत का मुक़ाम मुतय्यन करते हैं। अब देखेंगे कि ये ज़ैल की सनतों के लिए मौजू मक़ामात कौन से होंगे। तस्वीरों में मुख्तलिफ़ रंगों से इसकी निशानदही कर सकते हैं। लोहा और फौलाद, कपड़ा साजी या शक्कर साजी, यानी इसमें सबसे पहले लोहा और फौलाद का कारखाना हम बना सकते हैं। इसकी वजह क्या है? क्योंकि यहाँ पर मादनियात है। इसके अलावा रेलवे रास्ता है, शाहरा है, तवानाई बना सकते हैं। उसके अलावा शक्कर साजी और कपड़ा साजी, क्योंकि यहाँ पर ज़रई माल भी मिलता है, आबी मुनबा भी है, इसलिए ये सनतें भी हम क़ायम कर सकते हैं। हर सनत के लिए दरकार ज़रूरी अवामिल की एक फ़हरिस्त बना सकते हैं। अब आपके ज़रिए सनतों के लिए मुंतखब मक़ामात पर सनतें क़ायम करने के पीछे अपने नज़रिए की वजाहत कीजिए और इसी तरीक़े से मज़ीद कौन सी सनतों के लिए आपका मुक़ाम तयन कर सकते हैं। अब किसी इलाक़े में होने वाली सनती तरक्की का इन्हिसार मुख्तलिफ़ अवामिल पर होता है। मसलन ख़ाम माल, पानी की दस्तयाबी, नफरी क़ुव्वत,
نقل و حمل کی سہولیات۔ ہم نے ابھی دیکھا تھا، جو ہم نے ابھی نقشہ دیکھا تھا، اس میں کون سی چیزیں تھی؟ اس میں وہ تمام چیزیں تھی کہ جیسے کہ خام مال ہے، یا پھر پانی کی دستیابی ہے، صحیح زرعی زمین ہو، یا پھر دیگر چیزیں ہیں، سائنس اور ٹیکنالوجی کی ترقی ہے، نفری قوت ہے، نقل و حمل کی سہولت ہے، بازار، یہ تمام چیزیں کیا ہے؟ یہ صنعتی مقام بندی پر اثر انداز ہونے والے عوامل ہیں۔ اب ان عوامل کی غیر مساوی تقسیم کی وجہ سے کیا ہوتا ہے؟ ان عوامل کی غیر مساوی تقسیم کی وجہ سے صنعتی ترقی کا تناسب بھی مساوی نہیں ہوتا۔ کچھ علاقے صنعتوں کے قیام کے لیے نہایت موزوں ہوتے ہیں، جبکہ کسی علاقے میں کچھ مخصوص صنعتیں ہی خوب فروغ پاتی ہیں۔ یعنی الگ الگ علاقوں میں الگ الگ صنعتیں فروغ پاتی ہیں۔ اب گھنے جنگلاتی علاقے، پہاڑی اور ریگستانی علاقے صنعتوں کے قیام کے لیے ناموزوں ہیں۔ یعنی جنگل میں کہاں سے کوئی کارخانہ ڈالیں گے، یا پہاڑی علاقوں میں، یا پھر ریگستانی علاقوں میں؟ اب ہم ان عوامل کا مطالعہ کر کے ہم بیان کر سکتے کہ کون سی صنعت کہاں قائم کی جا سکتی ہے۔ جیسے کہ نقل و حمل کی عمدہ سہولیات، ہنرمند مزدور، بجلی کی مسلسل فراہمی۔ اب اس کے ذریعے ہم کون سی صنعت قائم کر سکتے ہیں؟ یعنی یہاں پر ہم کوئی کارخانہ ڈال سکتے ہیں۔ چن کھڑی کی صنعتیں، سستی نفری قوت، مسلسل بجلی اور پانی کی فراہمی، بڑھتی ہوئی شہرکاری۔ پھلوں کے باغات، نفری قوت، نقل و حمل کی عمدہ سہولیات، وافر پانی کی فراہمی، بجلی کی مسلسل فراہمی اور بازار وغیرہ۔ اب اس سے کیا ہوتا ہے کہ جو مختلف قسم کے کارخانے ہیں، چاہے وہ فولاد کا کارخانہ ہو، یا پھر معدنیات کو پروسیس کرنے کا کارخانہ ہو، یا پھر عام زندگی میں استعمال کی جو چیزیں ہیں، جیسے کہ ڈومیسٹک استعمال کی جو چیزیں ہیں، وہ سب چیزیں بنانے کے کارخانے، جہاں پر پھلوں کے باغات، نفری قوت، نقل و حمل وغیرہ ہوتا ہے، تو وہاں وہ بنا سکتے ہیں۔ اب یہاں پر ایک نقشہ دکھایا گیا ہے، یہ لوہے اور فولاد کی صنعت کے مقام کا تعین کرتا ہے۔ یہ جمشید پور کا نقشہ ہے، قلعہ سیلا، گروہ مہسانی اور جھاریا۔ اب یہ جھاریا کیا ہے؟ کوئلے کی کھان ہے۔ اور چن کھڑی کہاں پر ملتی ہے؟ چن کھڑی کا ایک علاقہ یہ جمشید پور سے قریب ہے۔ اس کے علاوہ لوہا اور فولاد کی صنعت کہاں پر ہے؟ جمشید پور میں قائم ہے۔ مینگنیز کہاں سے حاصل کی جاتی ہے؟ یہ جمشید پور اور گروہ مہسانی وغیرہ میں ہے۔ لوہے کی معدنیات پائی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ لوہا اور فولاد کے کارخانے ہیں، اور اس کے قریب سے ایک ندی بہتی ہے جسے سورن ریکھا دریا کہتے ہیں۔ اب جمشید پور میں کون سی صنعت قائم ہے؟ فولاد کا کارخانہ ہے۔ اس صنعت کے لیے کون سا خام مال درکار ہوتا ہے؟ کوئلہ اور لوہا۔ خام مال کون کون سے مقامات پر ملتا ہے؟ یہ جھریا، گروہ مہسانی وغیرہ میں۔ اس صنعت میں کوئلے کا استعمال کس لیے ہوتا ہوگا؟ لوہے کو، فولاد کو پگھلانے کے لیے۔ کیا آپ کے ضلع میں لوہے فولاد کی صنعت کا قیام فائدہ مند ہوگا؟ وجوہات بتائیے۔ دیکھیے، یہ مہاراشٹر کے علاقوں میں یہ تمام چیزیں میسر نہیں ہیں، اس لیے یہاں پر ان تمام چیزوں کی، ان تمام قسم کی صنعتوں کا قیام ممکن نہیں ہے۔ چلیے جغرافیائی وضاحت دیکھتے ہیں۔ اب مندرجہ بالا سوالوں کے جواب تلاش کرتے وقت ہمارے ذہن میں کون سی بات آئی ہے؟ تو آپ کے ذہن میں یہ بات آئی ہوگی کہ لوہے اور فولاد کی صنعت کو قائم کرنے کے لیے ضروری خام مال، توانائی کے وسائل جیسے اہم عوامل جمشید پور کے قریب کے علاقوں میں بدرجہ عدم موجود ہے۔ یعنی لوہا اور فولاد دونوں بھی ہے، اس لیے لوہا اور فولاد کی وہاں پر صنعت قائم ہو گئی ہے۔ اس صنعت میں استعمال ہونے والا خام مال بہت وزنی ہوتا ہے۔ صنعتوں تک اس کی نقل و حمل کافی مہنگی ہوتی ہے، اس لیے خام مال کے علاقے جہاں ہیں وہیں اس صنعت کو قائم کرنا فائدہ مند ہوتا ہے۔ اسی لیے جمشید پور کے قریب لوہے اور فولاد کی صنعت کا قیام عمل میں آیا۔ یہ جمشید پور، یہ جمشید جی ٹاٹا کے نام سے ایک کارخانہ آج سے تقریباً 100 سال پہلے قائم کیا گیا تھا، اسی لیے اس علاقے کا نام بھی جمشید پور رکھا گیا ہے۔ وہاں پر لوہے اور فولاد کی صنعت کا قیام عمل میں آیا ہے۔ صنعتوں کی نوعیت کے لحاظ سے جماعت بندی۔ اب صنعتوں کی اقسام کون کون سی ہے؟ چھوٹی صنعتیں، درمیانی صنعتیں اور بڑی صنعتیں۔ اب چھوٹی صنعتوں میں کیا چیزیں بنائی جاتی ہیں؟ مٹی کے برتن بنانا اور بیکری وغیرہ۔ درمیانی صنعتیں پھلوں پر اعمال کی اور صنعت اور گڑ سازی، پھلوں پر اعمال کی صنعت، گڑ سازی وغیرہ درمیانی صنعتیں۔ بڑی صنعتیں سیمنٹ کا کارخانہ، شکر کا کارخانہ، لوہا اور فولاد کا کارخانہ، یہ کیا ہے؟ بڑی صنعتیں ہیں۔ اب دیکھیے آپ کے اطراف میں کون کون سی صنعت ہے؟ یعنی آٹو موبائل کا کارخانہ ہے، جیسے کہ بجاج آٹو۔ صنعت کا نام کیا ہے؟
یہ آٹو موبائل کی صنعت، مالک کا نام راہل بجاج۔ کتنے مزدور کام کرتے ہیں؟ تقریباً 10 سے 15 ہزار مزدور۔ کون سا خام مال استعمال کیا جاتا ہے؟ لوہے کے اوزارات، پرزے وغیرہ۔ کون سا مال تیار کیا جاتا ہے؟ 2 ویلر۔ کارخانے کے اطراف میں آلودگی کم کرنے کے لیے کون سی تدابیر اختیار کی گئی ہے؟ بڑے پیمانے پر آلودگی سے پاک گارڈن تیار کیے گئے ہیں۔ اور آپ اپنی صنعت کے ذریعے سماج کے لیے کیا کرتے ہیں؟ بہت ساری سماجی خدمات کی جاتی ہے۔ اب یہ ذیل کی جو تینوں تصویریں صنعت کے نظریے سے متعلق ہیں، لیکن ان میں بہت ہی ایک الگ قسم کا تضاد پایا جاتا ہے۔ امید ہے آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگلے ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔